سيدنا ونبينا وشفيعنا إن شاء الله أبي القاسم سبحان الله سبحان الله محمد رسول الله محمد روایت ہے کہ جیسے
کانٹے دار جھاڑی پر ریشمی لباس ڈال کے جیسے کھینچ لیا جائے کوئی تار سلامت نہیں ہوتا, وہی کیفیت انسان کے موت کی ہوتی ہے. ایک روایت اس طرح کی. دوسری روایت منیجر صاحب یہ ہے کہ موت پہ ٹینشن کی بات تھوڑی ہے, ارے تو موت اتنی مزیدار چیز ہے, ایسے نکلتی ہے جسم سے جیسے روح سے خوشبو, پھول سے خوشبو. تو اس کا مطلب ایک طرف روایات کہتی ہے باپ رے باپ بڑی اذیت, دوسری طرف روایات کہتی کوئی ٹینشن لینے کی بات نہیں ہے, آدمی آج 1400 برس کے بعد جو اٹھا کے دونوں کتابیں پڑھے گا یار اس میں مانا کون سی جائے, واقعی تکلیف ہوگی یا بہت سکون سے روح نکلنی ہے, مانا کیسے کس کو جائے؟ جواب روایات میں اختلاف نہیں ہے. صلوات مجھے اوقات بھولنا سب سے بڑی بیماری ہے, بیماریوں کی بڑی قسمیں ہیں, اس میں ایک قسم ہے اپنی حیثیت بھول جانا, اوقات بھول جانا, چار پیسہ ہو گیا تو اوقات بھول جاتے ہیں, دو چار پھر دوست ہو گئے تو اوقات بھول جاتے ہیں, سمجھ گئے آپ صاحب, انجمن کے صاحب بیاض ہو گئے تو اوقات بھول جاتے ہیں, آئی سی آئی سی آئی میں صاحب مینیجر ہو گئے تو اوقات بھول جاتے ہیں. تو اوقات بھولنے کے بہت سے اسباب ہیں, اس میں ایک سبب جو سب سے گھاتک سبب ہے وہ یہ دو چار لفظ پڑھ لیا رٹ رٹا کر کے دو چار ٹھم مجلس پڑھنے لگے تب بھی آدمی اوقات بھولتا ہے, تو جو دو چار لفظ پڑھنے کے بعد اوقات بھولتا ہے نا وہ زیادہ خطرناک ہے. زندگی جاہل آدمی پھر بھی ٹھیک ہو سکتا ہے, یہ جو بکرات ہو گئے ہیں ان کا ٹھیک ہونا بڑا مشکل ہے. گیارہویں امام کا زمانہ ایک سال کہتا ہے یہاں کچھ کہتا ہے یہاں کچھ کہتا ہے, قرآن میں ان کو تضاد دکھائی دینے لگا اور تضاد دکھنے ہی نہیں لگا صاحب, پوری انہوں نے کتاب تیار کر دی تضاد قرآن. امام علیہ السلام جو ہے وہ اپنے اصحاب کے ساتھ ہیں, کہنے لگے بھائی کچھ اللہ رسول کا کام کرو, بلا ملے کہ خالی بکراتی کرو. تو ان نے کہا ٹھیک ہے مولا فرمائیے کیا کرنا, کہا فلاں آدمی جو ہے وہ کتاب لکھ رہا ہے تم کو کچھ نہیں کرنا ہے, جا کے اس سے کتاب لے. دیکھیے کبھی کبھی کیا ہوتا ہے نا, آدمی اپنی عقل سے سوچتا ہے اور بعد میں پتا چلتا ہے کہ ہمارے پاس تو عقل ہی نہیں, وہ بعد میں سمجھ پاتا ہے. اسی لیے جو ہے وہ اگر آپ شیعہ ہو گئے ہیں تو اپنی عقل کم لگائیے, اہل بیت نے جو فرمایا شفا سمجھ میں آئے گی نہ آپ کو مٹی سمجھ میں آئے گی. یہ ساری بکراتی کب ہوتی ہے؟ جب اہل بیت سے زیادہ اپنی عقل کو سمجھ لیتے ہیں. گھنٹے بھر کی آپ تقریب کر لیجیے ایک لفظ نہیں سمجھ جائے, اور ایک آپ قصہ سنا دیجیے مثال دے دیجیے بخش سمجھ جائے. یہ طریقہ کس نے سکھایا ہے؟ پہلے میں نے سکھایا کہ گاڑی سے گاڑی بات مثال کے ذریعے اتار دو. تو اب میں آپ کو ہی سمجھا رہا ہوں گاڑی سے گاڑی بات مثال کے ذریعے. تو امام نے اپنے صحابی کو پکڑا دیا کچھ اللہ رسول کا کام کرو گے, ان کا مولا کا وہ آدمی اس طرح سے کتاب لکھ رہا ہے, تم کو جا کے اس کی شاگردی اختیار کرنا ہے اور جب وہ اعتماد کر لے تو وہ کتاب دیکھنا ہے پڑھنا ہے اعتراض کرنا ہے. کرنا کیا سمجھے امام نے بتا دیا. وہ چلے گئے صاحب, ان کے یہاں شاگرد ہو گئے, لکھنؤ کی زبان میں گئی ہے, شاگرد ہو گئے ان کے, ہاتھ پیر دبا کے ہپا ہپا چلم چڑھا چڑھا کر کے اعتماد حاصل کر لے. کر لے حضور سنا آپ کی کتاب لکھ رہے ہیں قرآن کے اوپر, کہا ہاں پڑھ سکتا ہوں, پڑھ لو تم تو بھائی بہت خاص شاگرد ہو. اب پڑھنا کیا نا سب جگہ نے سمجھائی دیا. آئے کہنے لگے کہ صاحب کتاب تو بہت پڑھ گیا مگر آپ نے جو موضوع اختیار کیا ہے کہ اختلاف قرآن میں, یہاں کچھ ہے یہاں کچھ ہے یہاں کچھ ہے,
کا یہ قرآن میں اختلاف ہے کہ آپ کی بدھی میں اختلاف ہے؟ مطلب بھائی قرآن نے کیا کہا ہے وہ تو کہنے والا سمجھے گا نا کہ ہمارا کیا مطلب ہے. آپ نے جو سمجھا ہے اس کو کہہ رہے ہیں کہ اختلاف. ہم جو سمجھے اس میں لگا ہے کل پتا نہیں اللہ میرے کیا مطلب کہہ رہے ہیں. جاؤ کہہ رہے بولنا کہ یار یہ تمہارے جیب کی بات نہیں ہے, تمہارے بات تمہاری اوقات نہیں ہے. صاف صاف یہ جو شریف ہوتے ہیں ان سے اس سے بحث نہیں ہے. عزت ہوگی بھائی جانا ٹھیک ہے, جس کی بات اس کو کہہ دیتے. اپنے کو ہم اللہ بنا کے کیا کر لیتے. اللہ میاں چاہیں گے تو ایک منٹ میں سارے اللہ بھائی نکل جائیں گے. لہٰذا اوقات میں رہیے مجھ سے. ہاں میرا نہیں کہتا کہیں مجھ سے میرے امام نے کہا, حضرت نے فرمایا. اس نے بھائی اپنی کتاب پھاڑی کا صحیح کہی. تو کیا ہوا تلمیذ بھائی, اختلاف قرآن میں تھا یا مصنف کی سمجھ میں؟ سمجھ میں نا. وہی حال یہاں ہے. کچھ آیا حدیثیں کہتی ہیں کہ صاحب بڑا ٹف, بہت سخت روح نکل. کچھ روایتیں اتنا آسان ہے جیسے پھول سے خوشبو. یہ روایات میں اختلاف ہے یا مرنے والے مختلف ہیں؟ مرنے والے مختلف ہیں کیا مطلب؟ مرنے والے آدمی کی بات جو ہے وہ چاہے بس حسن ہو, رضی ہو, تبی ہو, نبی ہو, جعفر ہو, انہیں کی بات جو ہے دیکھنے میں سب انسان ہے مگر سچولیا میں کوئی انسان نہیں ہے. سچولیا کی بات کر سب انسان دکھائی دیتے ہیں, ورنہ ایکچوئل میں حقیقت میں کون اپنی جیب سے تھوڑی کہ. یہ مفہوم ہے مولا کا. حضرت فرماتے ہیں تین طرح کے لوگ ہیں. کچھ لوگ وہ ہیں جن کو اللہ نے عقل دی ہے, خواہشات نہیں دی. کچھ لوگ وہ ہیں جن کو اللہ نے خواہشات دی ہے, عقل نہیں دی. کچھ وہ ہے جن کے پاس دونوں ہیں, عقل بھی ہے اور بولیے خواہشات بھی ہیں. جن کو اللہ نے عقل دی ہے خواہش نہیں دی ہے وہ کون ہے؟ فرشتے. جن کے پاس خواہشات ہیں نیسم بھائی, عقل نہیں, وہ کون ہے؟ جانور. اور جن کے پاس دونوں ہے وہ حضرت انسان ہے. اب جو امام کا مفہوم عرض کر رہا ہوں کہ اب یہ عقل اور خواہشات دونوں مسلسل بسرے پیکار ہیں. عقل چاہتی ہے کہ خواہشات کو دبا لے, جو خدا چاہتا ہے اس پر عمل کرے. خواہشات چاہتی ہے کہ جنت کس نے دیکھی ہے. عقل کو دبا لے, جو دل چاہتا ہے اس پر عمل کرے. تو کبھی کبھی یہ ہوتا ہے, غلام میاں سنیے بات جو ہے موبائل دیکھیے گا, تو کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ عقل جو ہے وہ فیل ہو جاتی ہے, شہوت غالب آ جاتی ہے, پھر وہ جو کرنا چاہتا کرتا ہے, نہ اللہ سے مطلب نہ رسول سے مطلب. تو یہ انسان کیا کہلائے گا؟ جانور. کہنا یہ جانور نہیں ہے, جانور سے بدتر ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اگر جانور نے آپ کا پیڑ کھا لیا ہے تو اس کے پاس پیٹ ہے, عقل نہیں ہے. اور اگر ہم نے کسی کا مکان ہتھیا لیا ہے عقل کے بعد, تو ہم جانور سے بدتر ہیں. یہی حال ادھر ہوا. کبھی ہوتا ہے عقل ہاتھی ہو گئی, خواہشات کا اس نے دبا لیا, وہی کریں گے جو اللہ چاہتا ہے. اب ایسی صورت میں انسان فرشتہ نہیں ہے, فرشتوں سے افضل ہے. کیوں؟ اس لیے کہ فرشتہ اگر گناہ نہیں کرتا کون سا کمال ہے؟ اس کے اندر خواہش ہی نہیں ہے. گناہ کی خواہش کے باوجود اگر انسان گناہ نہ کرے تو یہ انسان فرشتہ نہیں, فرشتوں سے افضل ہے. تو اب بتائیے انسان کہاں آ جانے بھائی؟ دو ہی صورت ہوئی, یا جانور سے بدتر ہے یا فرشتوں سے. لیکن اگر ایکچوئل میں سچوریا میں یا جانور سے بدتر ہے یا بولیے فرشتوں سے, مرنا دونوں کو ہے. چاہے جانور سے بدتر ہو وہ بھی مرے گا, فرشتوں سے افضل ہے وہ بھی
मरेगा। अब इस आधे घंटे में यही तय करना है कि जो जानवर से बदतर है उसकी रूह कैसे निकलती है, जो फरिश्तों से अफजल है उसकी रूह कैसे निकलती है। सलावत ملك الموت
کیسے کھڑا ہوتا ہے؟ موقف عبد الذلیل من المولا، بندے حقیر کی طرح جیسے آقا کے سامنے. یہ تو ایک ہوئی لوگوں نے پوچھا رسول اللہ نے بتایا. دوسری روایت ہے جس میں خود رسول اللہ نے فرمایا کہ روح انسانی کیسے نکلتی ہے. فرماتے ہیں کہ صلوات اللہ. اسلام نے سب سے زیادہ جس پر فوکس کیا ہے وہ ہے انسان کا غرور سے بچنا، گھمنڈ سے بچنا. اور یہ وہ موضوع ہے کہ جس پر ہر مذہب نے تاکید کی. ہر مذہب، حضرت عیسیٰ اصول کافی نہیں، حضرت عیسیٰ نے اپنے حواریوں سے کہا یہ لے تم حاج ہے، کہا بھائی خودیت حاج ہے تو گیا اللہ آپ حکم کرے آدیش کرے کہ اللہ تمہارا پیر دھلا دے. عیسیٰ اپنے حواریوں کا پیر دے کیوں؟ یا رسول اللہ ہم کو کرنا چاہیے کہ نہیں. یہ کیا اظہار ہے؟ غرور سے بچنا ہے نا. مہابھارت پڑھا آپ نے، مہابھارت میں باقاعدہ حمل میں کتاب رکھی ہوئی. جب سب کچھ ختم ہو گیا تو پانڈو نے دن کے نظریہ یہ ہے کہ انسان اگر جو ہے وہ تقوی کے اعلیٰ منازل پر پہنچ جائے تو اس کو یہ اختیار ہے کہ وہ اپنے اسی جسم کے ساتھ داخلے بحث ہو سکتا ہے اپنی مرضی سے چاہے. تو جب یہ سب ختم ہو گیا تو پانڈو نے طے کیا کہ چلو سشریر جو ہے وہ ہم لوگ بہشت میں چلتے ہیں، بیکونٹھ چلتے ہیں. چلے پانچوں لوگ، میں دروپتی کے. جو ان کے یہاں کار یہ کہتی ہے کہ کوئی یہاں گرا کوئی وہاں گرا کوئی وہاں گرا، سوائے سجدے ہو کے کوئی بہشت تک نہیں پہنچ سکتا. ان کے کتاب لکھا ہوا ہے سدیوں کے علاوہ کوئی بہشت میں نہیں پہنچ سکتا. اب تکیہ جو چار اور یہ گروپ پانچوں کے جو وجوہات لکھے ہیں کہ یہ اتنے ایمان و دین و تقوی کے باوجود گئے کیسے جہنم میں، تو سب سے بڑا مطلب بھی نہیں ہے اور یاد بھی نہیں ہے. ارجن کے لیے لکھا ہوا ہے کہ یہ کیوں جو ہے وہ بہشت میں نہیں جا سکے، کہ اس لیے کہ ان کو اپنی تیر اندازی پر بڑا گھمنڈ تھا. یہ ایسا مرحلہ ہے غرور کا، گھمنڈ کا، کہ ہر مذہب نے اس کی ممانعت کی ہے. چنانچہ رسول اللہ نے بھی مومن کی جو علامت بیان کی ہے وہ یہی سے اسٹارٹ فرماتے ہیں آغاز، لا یزال المومن مستقل، مومن خالفا من سوء العاقبہ، ڈرتا رہتا ہے اپنی بدنجامی سے. کیوں ڈرتا ہے؟ پیغمبر فرماتے لأنه لا يتيقن الوصول الى رضوان اللہ، اس لیے کہ اس کو یقین نہیں ہوتا کہ اللہ کی رحمت اس کے شامل حال ہوگی کہ نہیں ہوگی. نماز پڑھتا ہے ڈرتا ہے، روزہ رکھتا ہے ڈرتا ہے، حج کرتا ہے ڈرتا ہے، دسیوں بار کربلا ہو آیا ہے ڈرتا ہے. صلوات پڑھیے. کس بات پر ہے؟ کیا کیا ہے ہم نے؟ آپ نمازی ہے، ایک مہینے کا روزہ رکھا ہے، آپ کی افطاری میں سب سے زیادہ مجمع ہوا ہے، کسی کی کوئی اوقات نہیں. بڑے بڑوں کی نہیں، ہماری آپ کی تو بات یہ ہے. روایت میں ہے آغاز سنو، خبر دو رکعت نماز اگر کوئی پڑھ لے کامیاب، جنت پکی. ہم نے تو سینکڑوں پڑھ چکے ہوں گے، سینکڑوں رکعت پڑھ چکے، جنت پکی کرنا. دو رکعت تو کیا مطلب دو رکعت کا؟ اب سنیے، اس دو رکعت کے لیے کہتے ہیں کہ ایک بزرگ عالم کی نظر کے اشرف میں سنیے، انہوں نے بزرگ دونوں بھی روایت پڑھی، چلو یار دو رکعت پڑھا جائے. پوری تیاری سے پہنچے کہاں؟ مسجد کوفہ، نجف حجام مولا پڑھتے، چلو وہاں پڑھا جائے. اور اپنا کپڑا اپنا سب ٹھیک ٹھاک، وہ سنیے وہ سارے مستحبات کے ساتھ اللہ اکبر بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے ہی شروع کیا تب تک دماغ میں خیال ہے مسجد کوفہ میں گنبد نہیں ہے، اگر بنوایا جائے تو کتنا لگے گا.
اور یہ کیا جائے وہ کیا جائے بغداد سے سامان ہے مارکن ویسا پوری نماز ہو رہی ہے کبھی بالو گر رہا ہے کبھی مٹی گر رہی ہے کبھی جھگڑا ہو رہا ہے سبحان ربی العلیٰ وبحمدہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دو رکعت نماز پوری ہوئی مسجد کوفہ کا مینار بن کے تیار ہو گیا یہ بڑوں بڑوں کا حال ہے تو ہماری آپ کی کیا اوقات ہے اور میں اس پورے مجمع سے پوچھتا ہوں بتائیے ذرا سا آنکھ بند کر کے کہ پوری زندگی میں دو رکعت نماز پڑھی ہے کسی نے اس طرح کی جس میں سوائے اللہ کے کوئی تصور نہ ہو دیکھیے سوچ کی بات ہے ہم سمجھتے ہیں کہ بہت کر رہے ہیں سنیے قصہ صلوات تو ایک ہم لوگ سمجھنے مجھے دیا کہ ہفتے میں ایک دو دن کلاس لینے آتے تھے استاد نور کر رہے مخلص آتے کہنے لگے جب کسی بزرگ نام نہیں یاد آ رہا کسی بزرگ عالم کے لیے انہوں نے کہا تو انہوں نے کہا ایسا ہے کہ تم آ جاؤ مشہد ایک مہینہ جو ہے وہ قرآن کا کلاس چلاؤ تمہارا جو ہے رہنا کھانا پینا مکان سب میری طرف سے کہنے صاحب چلا دیا اب ظاہر مشہد کی بات ہے تو کوئی زیارت کے لیے گئے جا کے مولانا سے اٹھو ڈیل کی پہلے سمجھیا سمجھا کہ مولانا ایک کام کرو میں ایک کو پیسہ لوں گا نہیں بھائی تو مکان ضروری ہے رہنے جگہ چاہیے کھانا چاہیے وہ تو وہ قبلہ کریں گے باقی پبلک سے مجھ کو ایک تو پیسہ چاہیے نہیں یہ میری طرف سے آفر ہے آپ سے چاہتا یہ ہوں کہ خلوص مل جائے ٹھیک ہے میں نے اپنے امام سے یوٹیوب پہ دیکھے گا ڈیل کر میرے مولا میری طرف سے آفر ہے الفاظ میرے ہیں کہ میں ایک تو پیسہ پبلک سے نہیں لوں گا بدلے میں آپ سے چاہتا ہوں کہ میرے اندر خلوص ہو جائے ہو گئی سر کلاس چل گیا چھما چھان سب پبلک آ رہی تو ایک دن کہنے کے ساتھ کلاس بھی شاید یا کچھ اور جگہ تھی ختم ہوا چلے تو بھیڑ ہو جاتی ہے ابھی جیسے افطاری ہو شام کو یہاں تو اکٹھا نکلیں گے تو بھیڑ ہوگی اب پیچھے استاد بھی ہے تو کہنے لگے ایک لڑکا تھا بھیڑ ہے آگے دروازہ پتلا ہے سب کو چپل ڈھونڈنا ہے ٹائم لگے گا ایک لڑکے نے موڑ کے اسے دیکھا اور پھر دیکھا کام ہے تو مجھ کو اندر سے کھلا یا تو موڑ کے دیکھا نہ ہوتا اور جب دیکھ لیا ہے جب استاد ہے تمہارے کچھ تو تک اندر کرو کہ آئیے حضور یہ دماغ کا خیال ہے پہلے جیسے ہی خیال ہے گیا ختم پورے مہینے کی محنت برباد اگر وہ آگے ہم تم امام سے وعدہ کر کے آئے تھے کہ اللہ کے لیے کرنا ہے تو اس شکریہ کی توقع کیوں سو لا کے بعد مومن مستقل پرمانینٹ
بد انجامی سے. کیوں ڈرتا ہے؟ نماز پڑھتا ہے ڈرتا ہے، روزہ رکھتا ہے ڈرتا ہے. یہ 15 دن ماہ مبارک رمضان کے بچے ہیں، آدمی اس میں اپنے کو ٹھیک کر سکتا ہے. چھتے امام کے بقول اگر کوئی شخص رمضان میں بخشا ہو گیا، پھر پورے سال اس کے بخشے جانے کی کوئی توقع نہیں ہے. مگر یہ کہ اللہ کسی کو پیسہ دے، حج پہ جائے، عرفات کا میدان ہو، وہاں گر گرائے گا اسے لے، سمجھے آپ کو؟ شاید، گارنٹی نہیں ہے. مین کیا ہے؟ یہ ماہ مبارک ہے رمضان ہے، 15 دن بچے، ابھی آدمی کے لیے چانس باقی ہے، ابھی کلاس چل رہی ہے. لا يزال المؤمن خائفا من سوء العاقبه. مؤمن پرماننٹ ڈرتا رہتا ہے اپنی بدن جانی سے. کیوں ڈرتا؟ لانه لا يتيقن الوصول الى رضوان الله. اس لیے اس کو یقین نہیں ہوتا کہ اللہ کی رحمت شامل حال ہوگی کہ نہیں ہوگی. تو اسی بیچ رہتا ہے، پتا نہیں بچیں گے مریں گے، بچیں گے جہنم میں جائیں گے جنت میں جائیں گے، اعمال قبول ہے نہیں قبول ہے، کہ اسی میں موت کا وقت آ جاتا ہے، بس ختم کر دیا. ظہور الملک الموت اللہ، ملک الموت سامنے آ جاتا ہے. پھر وہی پی آئی جی صاحب والی آپ مثال لے لیجیے، لاکھ بڑا ہو لیکن جب وارنٹ لے کے داروغہ پہنچے گا تو پچھواڑے سے بھاگنے کی کوشش کرتے نہیں کرتے، اس لیے وارنٹ. تو ابھی مومن چاہیے کہ کب بلند ہو افضل ہو، لیکن جب وارنٹ آ گیا، ملک الموت آ گیا، تو اب روایت یہ کہتی ہے کہ ہڑبڑانے لگتا. لہذا اب چونکہ افضل ہے مرنے والا، تو ملک الموت کی رسپانسبلٹی یہ ہے کہ پہلے اس کا خوف دور کیجیے، اس کے بعد کچھ دیکھا جائے. لہذا اب روایت کہتی ہے کہ جب مرنے والا ملک الموت کو دیکھ کے ہڑبڑائے گا، ٹینشن میں آئے گا، گھبرائے گا، تو ملک الموت کیا بات ہے، کیوں اتنا ٹینشن ہے؟ تو روایت کا جملہ اتنا ہے، ایکسپلین میں کرتا ہوں سمجھانے کے لیے. روایت کا جملہ صرف اتنا ہے کہ جب وہ کہے گا کہ صاحب جو ہے وہ کیا بات ہے، اتنا ٹینشن میں کیا ہو، تو مرنے والا کہے گا ابھی ہماری آرزویں پوری نہیں ہوئی. جملہ کیا ہے؟ وہ آرزویں سن لیجیے. صاحب وہ پرائمری کے ٹیچر تھے، ابھی جو ہے وہ 30 اپریل کو ریٹائرمنٹ ہونا تھا. وہ ایک لڑکا لکھنؤ میں ہے، اس نے جو ہے وہ 1.5 کروڑ کا مکان بنوایا ہے. تو یہ تھا کہ اب کی مئی جون گرمی میں روزہ ہے تو وہاں جائیں گے، ایک مہینہ وہاں رہیں گے. پھر بڑے والے لڑکے نے بمبئی میں فلیٹ لیا 2.5 کروڑ کا، جب وہاں رہیں گے وہیں سے سینات مانوں گا، پیسہ جمع ہو چکا ہے وہاں سے. پھر جو ہے وہ ہم کو جو ہے کربلا جانا ہے، پھر حج پہ جانا ہے، وہاں سے واپس کربلا آنا ہے، پھر بمبئی کا چہلم بڑا مشہور ہے، پھر 8ویں میں بڑے گاؤں لوٹنا تھا، اور اس کے بعد 17 کو جو ہے وہ چھوٹے لڑکے کا جو ہے وہ شادی تھی، اور اس کے بعد آپ 22 اکتوبر کو جو ہے بڑی لڑکی ہے، اس کو جو ہے ڈاکٹر نے جو ہے وہ کیا نام ہے اس کا، منجو ٹنڈن ہے، منجو ٹنڈن نے جو ڈیٹ دے رکھی ہے، اور اس کو لکھنؤ لے کے جانا تھا، اور وہ صاحب جی فلانے کا خطرہ تھا. تو یہ سب باقی ہے، کب تک آپ آ گئے؟ تو ٹینشن نہیں ہوگا، ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ اب یہاں پر روایت کہتے ہیں ملک الموت ہے، ٹھیک. یہ بتائیے چچا، اگر کسی سے 1 درہم لے لیا جائے اور بدلے میں اس کو 10 لاکھ دیا جائے، الف الف ہزار ضرب ہزار برابر 10 لاکھ دیا، تو اس کو 1 درہم چھوٹنے کا ٹینشن ہوگا نہیں؟ تو اب یہاں پر روایت کہتی ہے کہ تب ملک الموت جائے گا کون زور، ذرا دیکھو تو. اب جب دیکھو ملک الموت کرے گا اور نزول، دیکھو تو جانتے کیا دیکھے گا؟ فیر الجنہ و قصورہا. مرنے والا، اب مرنے سے پہلے کی بات ہے، جنت اور جنت کے محل. یہ کون ہے؟ کہ یہی تو ہے محمد علی منجو ٹنڈن، جس کی 22 اپریل کی ڈیٹ دی. کہ یہ ادھر کر لیں گے وہ آپ کے دادا کے والد، اور وہ کر لیں گے وہ ان کے والد، وہ فلا صاحب نام سنا تھا، بڑے مومن لوگ تھے یہ. اب وہ بھی ابھی چچا جو ٹینشن میں ڈر رہے تھے، اب وہ کہیں گے کہ یار ملک الموت لیٹ کیوں کر رہے ہو بھائی، لے چلو. یہ اتنی چینجنگ ہوگی. اب جب یہ کہیں گے لیٹ کیوں کر رہے ہیں، لے چلو، تو ملک الموت نے کہا جلدی کا ہے کہ. اب روایت کا جملہ یہ ہے کہ اب ملک الموت ہے فائن سور، پھر دیکھو. اب جو آدمی دیکھے گا تو روایت کے دیا تھے کیا دیکھے گا؟ فیرا محمد و علی صلوات اللہ، فیرا محمد و علی. اب مرنے والا
معنا رسول اللہ اور ولی امیر المؤمنین کو. البتہ بعض روایتوں میں ہے کہ اسے محسوس ہوتا ہے کہ پیغمبر اور امیر المؤمنین کو ہار مارنے والا ہے, وہ چاہے مومن ہو چاہے غیر مومن. اور اس کا فلسفہ بھی بیان کیا گیا ہے روایتوں میں کہ مومن دیکھے گا ارے یہ مولا ہے, بہت قدیم کے چند سائیکل سے دوڑے لینے کے لیے مولا خوش ہو جائے گا. اور جن کو کیا کیا وقت علی علی لگا لیتے ہو علی آئے گئے, تو فرق یہ ہوگا کہ جو مومن ہوگا وہ ان کی زیارت کر کے خوش ہو جائے گا, جو مومن نہیں ہے اس کے عذاب میں اور اضافہ ہو جائے گا. البتہ بقیہ اماموں کے لیے جو روایات سے محسوس ہوتا ہے ان کی زیارت کا شرف سب کو نہیں ہوگا, ان کو صرف مومن دیکھ سکتا. چنانچہ روایت کہتی ہے کہ جب یہ کہا کہ بھائی ویٹ کیوں کر رہے, ذرا جلدی کرو, تو ملک الموت کہا فانظر پھر دیکھو, فیرا محمد و علی رسول اللہ کو دیکھے گا اور بولیے مولا کائنات کو والطیبین من آلیہ, اور صرف رسول اللہ اور مولا کائنات نہیں والطیبین من آلیہ, اور ان دونوں کی آل پاک. آل پاک مطلب یعنی بتیا اماموں کو. اور رو بھائی آپ نے امام حسین کو دیکھا ہے سلام اللہ, کیسے پہچانے؟ تم نے دیکھا ہے, آپ جی ہو نا, تو آپ جی مطلب کیا ہوا؟ تمہوں نے دیکھا ہے اپنے دادا کو تو کیسے پہچانے؟ تو اب دیکھا جب نہیں ہے تو پہچان تو سکتے نہیں. لہٰذا روایت یہ کہتی ہے کہ اب وہ دیکھے گا سب کو, ملک الموت کہے گا پہچانتے ہو, کبھی دیکھا ہو تب نہ پہچانا, تو یہ کہیں گے صاحب نہیں نہیں. تو اب روایت کہتی ہے پھر ملک الموت پہچانے گا ہم ائمتک وساداتک, یہی ہے تمہارے امام لوگ, یہی ہے تمہارے سید و سردار. اب وہ لگ جائے گا دیکھنے, اچھا تو یہ مولا ہے, تو یہ امام حسین ہے, اچھا یہ امام جا کر ایسا, وہ لگ جائے گا اہل بیت کی زیارت میں اتنے میں کب جسم سے روح نکل گئی. پیدا کیا تھا,
وكنا موكلين به اور ہم دونوں اس کے اوپر معین تھے. وقد نقلته الى جوارك اور اب تو اس کو اپنے پاس بلا رہا ہے. قد كم اسمعنا الخير وكم اشهدنا الصالحات ہم نے کتنی نیکیاں کر کے اس کو دیکھا ہے. اکبر پور کے ریلوے اسٹیشن پہ نمازیں سب پڑھتے ہوئے اس آدمی کو میں نے دیکھا. مثلا چار باغ کے اسٹیشن کے اوپر 3 بجے بھور میں بیٹھ کے اس کو شیر کہتے ہوئے اہل بیت شان میں نے دیکھا. مثلا کم اسمعنا الخير واشهدنا الصالحات کتنی نیکیاں اس سے سنی ہم نے, کتنی اچھائیاں کر کے دیکھا. وقد نقلته الى جوارك اور اب تو نے اس کو اپنے پاس بلا لیا. فما کام ہونا ہم کو کیا حکم ہے ہم کہا جائیں, جس نے کہ ہم کو تو پیدا ان کے ساتھ کیا تھا, ہم 60 سال سے 70 سال سے 80 سال سے ان کے ساتھ ہیں, اب تو ان کو اپنے پاس بلا تو ہم کہا جائیں. صلوات ثابت علی ان کے باپ کا, مولا خان ان کے باپ کا, حیدر خان ان کے باپ کا, نہیں معلوم. بس سب کا حال یہی ہے, یہ ایک لاکھنے کی بات نہیں, سب کا حال یہی ہے. اب بات جب دادا کے دادا کا نام نہیں معلوم کر لو بھائی تو ان کو فاتحہ پڑھیں گے, جب پتہ ہی نہیں ہے تو فاتحہ پڑھیں گے عیسیٰ علیہ السلام. جب ہم کو اپنے دادا کے دادا کا نام نہیں معلوم ہے تو ہمارے پوتے کے پوتے کو ہمارا نام معلوم ہوگا؟ جب ہمارا نموے نہیں جانتے تو ہم کو کون فاتحہ پڑھے گا؟ صلوات ہمارا نام ہی نہیں جانتے تو ہم کو انسان ثواب کون کرے گا؟ دین کہتا اس کا ٹینشن مت لو, اولاد ہو نہ ہو, لائق ہو نہ لائق ہو, تم ہمارے بن جاؤ انسان ثواب. اپنے چکر میں کہ لوگ کیا کہیں گے, ابا مر گئے اتنے ہلکے میں, تو یہ اکثر تو اپنے سلوا دو ابا ہمارے جب مر گئے تو یہی مرحوم سے بچارے اللہ ان کو بخشے, تو ہم نے کہا صاحب روٹی ہو پلانا کرے مولا جی اگست کا مہینہ پانی برس جائے کچھ نہ کر بھائی سیدھے سیدھے بریانی کرو. تو آپ جب بریانی آئی تو سجا کے اسی گاؤں کے ہیں, ہم نے کہا سجا کے دانش ہمارے بھائی کہاں پہ ہے, ہم نے کہا ایک کنٹل کی سجا سے گئی بڑھتا سب کہا بھائی, ہم نے کہا تو بڑھ گیا ابا سے مرغے سے باعث نہیں, وہ اپنا حساب کتاب دینے کے چکر میں لگے ہیں, کیونکہ ان سے اس سے باعث نہیں ہے کہ مرغا کہاں ہے اور بکرا کہاں ہے, اخلاص دیکھا جائے گا. سبحان اللہ. تو پالنے والا آپ کا ہمارا کہتا ہے یار تم اولاد کے چکر میں مت پڑو, تم ٹھیک ہو جاؤ تمہارا سیم چانسی ہمارے ذمہ, اولاد ہو نہ ہو, لائق ہو نہ لائق ہو, تم سے نہیں مٹتا. کیا مطلب آپ سنیے, تو فرشتے کہیں گے صاحب ہم کو تو جو ہے وہ اس کو اٹھا لیا, ہم کیا کریں, ہم کہاں جائیں, ہم لوگ 70 سال سے ساتھ ہیں. آواز آئے گی سلوات جاؤ اس کی قبر پر بیٹھو, وہ تستا فران لہو الا لو مل قیام اور اس کی قبر پر بیٹھ کے استغفار کرو قیامت تک. اولاد سیوم کرے گی 40واں کرے گی, اس میں پتا نہیں کتنا ابا کے لیے کتنا اپنی واہ واہ کے لیے, لیکن جو فرشتے بیٹھے قبر پر قیامت تک استغفار کریں گے, نہ ان کا وضو ٹوٹنا ہے, نہ ان کو اونگھ آنی ہے, نہ ان کو نیند آنی ہے, ہمارے ہو جاؤ قیامت تک کا عیسیٰ علیہ السلام کا نام سبحان اللہ. اس کے لیے استغفار کرو, فائدہ کیا نہیں ہو ملتے
اب مسئلہ ابھی آگے پھنسا ہوا. اب جب قیامت آ جائے گی خدا حافظ کرنا, اب کیا ہوگا؟ مولانا میرا سا میرا سا آپ وہاں گئے کہنا ہے وجے واڑا, وجے واڑا میں اکیلے کہیں جا سکے؟ جب بھی کوئی ہوگا چاہے علمدار دروگہ رہے ہوں چاہے کوئی رہا ہوں چاہے کوئی رہا ہوں ساتھ میں گئے. کیوں؟ بس ہم نئی جگہ ہے, ہم کو کیا پتا کون سی جگہ کہاں ہے. تو چھوٹے سے شہر میں نئے پہنچے, بمبئی پہنچے, اکیلے نہیں رہے تھے. اتنی بڑی جنت میں مرا کھڑا کیا ہے. تو وہاں ایک آدمی چاہیے کہ نہیں چاہیے؟ لہذا روایت کہتے فائدہ کیا ہے یوم القیامة, جب قیامت کا دن آئے گا اتیا ہو بے مرکب, یہ دونوں فرشتے سواری لے کے آئیں گے. اور سنا دیں آپ, دنیا میں پٹرولی ہوتا ہے, پٹرولنگ ہوتی ہے, تو چاہے راشٹرپتی ہو, چاہے پرائم منسٹر ہو, چاہے چیف منسٹر ہو, وہ بھی گاڑی پہ ہے تو پٹرولنگ والا بھی گاڑیے پہ رہے گا. دروگا بھی کیا ہے؟ گاڑیے پہ رہے گا, آگے آگے کو ہے پیچھے پیچھے, لیکن قیامت یہ نہیں ہوگا. وہاں روایت یہ کہتی ہے اتیا ہو گھر مر کبھی, یہی دونوں فرشتے سواری لے کے آئیں گے, اس مومن کو اس سواری پر بٹھلائیں گے. ورنہ شیا بھائی نہ ادا ہے, اس کے آگے آگے پیدل چلیں گے. کہاں تک لے کے آئیں گے؟ یہ ایسا ہے گھر آپ کا, یہ آپ کی کوٹھی آ گئی, جنت آ گئی. اور سنا جائے سوچ کے دماغ میں آ گئی, اس کو سن لیجیے سلوات. کچھ لوگ وہ ہیں جن کا گھر پہلے سے بنا ہے, موضوع نہیں تھا, اللہ نے انتظار کر بول دیا. کچھ لوگ وہ ہیں جن کا گھر بولیے پہلے سے بنا ہے. تو کیسے پہلے سے بن جاتا ہے؟ جواب, اگر کسی کی زندگی میں کوئی جوان اولاد کا داغ برداشت کر لے تو روایت کہتی ہے, روایت ہے امام حسن عسکری سلام اللہ سے روایت ہے کہ جب کسی کا جوان بیٹا مرتا ہے اور وہ روح لے کے پیشے پروردگار پہنچتا ہے, آواز قدرت آتی ہے, قبضت روح ابن عبدی, تو نے میرے بندے کے بیٹے کی روح قبض کر لی. ملک الموت کہتا ہاں. اقبضت ثمرت فؤادی, تو نے میرے بندے کے دل کے باغ کا پھل توڑ لیا ہے. ملک الموت کہتا ہاں. آواز قدرت آتی ہے, ماذا قال عبدی, جب تم نے اس کے باغ کا پھل توڑا اس وقت میرے بندے نے کیا کہا؟ ملک الموت کہتا اس نے تیری حمد کی اور انا للہ و انا الیہ راجعون کہا. آواز قدرت آتی ہے, اچھا ابن لہو بیتن فی الجنہ, میرے اس بندے کے لیے جنت میں گھر بناؤ. یہ مرنے سے پہلے کی بات ہے کہ نہیں؟ وہ زندہ ہے دنیا میں. ابن لہو بیتن فی الجنہ, اس کے لیے جنت میں ایک گھر بناؤ. وسموہ بیت الحمد, اور اس گھر کا نام بیت الحمد رکھو. اور سن لیجئے, امام زمانہ عجل اللہ تعالی روایت کہتی ہے حضرت کے گھر کا جو نام ہے وہ یہی ہے بیت الحمد. اس سے بڑا مرتبہ اور کیا ہو سکتا ہے؟ جو امام کے گھر کا نام ہے وہ آپ کے گھر کا نام. فإذا كان يوم القيامة, جب قیامت کا دن آئے گا تو کچھ لوگ ہوں گے نا جن کا مکان پہلے سے بنا ہے, بیت الحمد تیار ہے. چلیے صاحب یہ ہے بیت الحمد, تشریف لے جائیے آپ کا گھر. خدا حافظ نہ, اب خدا حافظ تب روایت کہتی ہے وخدماہ فی الجنہ, یہ دونوں فرشتے ان کو چھوٹنا ہی نہیں ہے ساتھ. خدماہ فی الجنہ, جنت میں پرماننٹ خادم کی حیثیت سے رہیں گے. بس ایک سوال کا جواب آپ دے دیجئے, تو شروع سے روایت کیا تھی کہ مومن کی روح کیسے ہوگی؟ تب فرشتہ کیسے آئے گا؟ جیسے آقا کے سامنے غلام کھڑا ہے نا, یہ اللہ ناحق مرتبہ مل جائے گا. کیا کہنا بھائی, اللہ ناحق مرتبہ مل جائے گا, چاہے جتنی نماز پڑھیے روزہ کوئی فائدہ نہیں.
اگر اس کے اہل روایت نہ ہو. روایت کہتی ہے نہیں کہتی, روایت ہے کہ علی اگر کوئی شخص روزوں پر روزے رکھتا جائے, نمازوں پر نمازیں پڑھتا جائے, وہ ہے ابو قبیس ہے, وہ ہے بہت کے برابر سونا اور چاندی راہ خدا میں خیرات کر دے, علی اگر تمہاری محبت اس کے دل میں نہیں ہے, ایسا آدمی جنت کی خوشبو نہیں سوچ سکتا. تو یہ مرتبہ کس بیس پر ہوگا آپ کا ساری نماز روزہ کے بارے میں؟ عشق اگر محبت اہل بیت کی بنیاد پر عام آدمی اتنا بلند ہو سکتا ہے کہ فرشتہ اس کے سامنے نوکر کی تھڑا کھڑا ہو, تو خود اہل بیت کے سامنے کیسے آئے گا؟ یہی فرق ہے کہ جب یہاں آئے گا تو غلام کی طرح, وہاں جب میٹر آئے گا تو جا ہی نہیں سکتا ہے اندر جب تک فاطمہ کی اجازت نہ ہو. ایک دن سلمان فارسی آئے, کہنے لگے یا رسول اللہ, آج میں گیا علی کے یہاں, کہیں آواز نہیں, کوئی جواب نہیں ملا. پھر اندر بھی آج دیکھا وہ سب چکی گھوم رہی ہے, کوئی نچانے والا ہلانے والا دکھائی نہیں دیا. پیغمبر نے فرمایا سلمان تم کو پتا نہیں ہے اللہ نے کچھ فرشتے صرف اسی لیے خلق کیے ہیں جو ہمارے بیٹھے, اللہ نے کچھ فرشتے اسی لیے پیدا, ان کا کام ہی یہی ہے, ان کی عبادت ہی یہی ہے. اسے ہمارے لیے قرآن نے کہا کہ ہمارا خلق الجن والانس ہے اللہ یعبدو, ویسی فرشتے ان کی خلقت کا مقصد ہی ہے خدمت اہل بیت, ان کی عبادت کے لیے. اللہ اکبر, جن کا مرتبہ اس قدر ہے, جن کی حیثیت اتنی بلند ہے کہ جن کی خدمت کے لیے فرشتے خلق ہوئے ہیں, کربلا کے میدان میں وہی حسین یکر اتر اکیلے ہیں. روایت کہتی ہے فنظر یمینا و شمالا, داہنے دیکھا بائیں دیکھا کوئی نہیں, پتہ نہیں مجھ کو یہ مسائل بہت اچھا لگتا ہے, میں خود بھی زیادہ پڑھتا ہوں. فنظر یمینا و شمالا, داہنے دیکھا بائیں دیکھا, بقول میر انیس علی اللہ مقامہ کے نہ آسرا تھا کوئی شاہ کربلائی کو, فقط بہن نے کیا تھا سوال بھائی کو. علی نکلے تھے چند قدم چلے تھے, روایت کہتی ہے کہ پیچھے سے آواز آئی محلا محلا یبن زہرا, محلا محلا یبن زہرا, اے زہرا کے لال دھیرے دھیرے, اے زہرا کے فرزند آہستہ آہستہ. مڑ کے دیکھا زینب, ارے زینب تم کو رخصت کر چکی تھی, اتر گئے بھیا, اما کی وصیت یاد آ گئی. کیا کہا اما نے؟ اما نے کہا تھا میرے لال کے گلے کے بوسے لے لے, بندے پڑا کھولو, ہر بات کتاب میں نہیں ہوتی. آدمی ذرا سوچے زینب کس دل سے کس گلے کو چومنے جا رہی ہے, ابھی اسی گلے کے اوپر کون خنجر پھرایا جائے گا. امام میدان میں آئے, دشمن کا سپاہی کہتا ہے, یہ اپنی روایت نہیں, دشمن کا یزیدی فوجی کہتا ہے کہ میں نے اپنی زندگی میں اتنا بہادر آدمی نہیں دیکھا. ایک بھری دوپہر میں جس کے بھائی بھتیجے بھانجے سب مار دیے گئے, لیکن جس وقت بھوک کو پیاس کے عالم میں امام نے تلوار نکالی ہے, فوجیں بھاگتی تھی اور امام سے امان طلب کرتی تھی. اور جب یہ بھاگتے تھے نا تو جانتے مولا کیا کہتے تھے تڑپ کے, کہاں بھاگتے جا رہے ہو, تم نے میرے اکبر کو مارا ہے, کہاں بھاگتے جا رہے ہو, تم نے میرے عباس کو مارا ہے. اللہ اکبر, لڑتے لڑتے ادھر آ گئے جہاں عباس علیہ السلام کی جسم مبارک, غور سے دیکھا, فرمایا بھیا اٹھو اپنے پیاسے بھائی کی جان دیکھو. ادھر سے لڑتے لڑتے آ گئے جناب علی اپنے اصحاب کے لاشوں کے پاس, غور سے دیکھا انہوں نے اسب کھینچ لی, اے میرے شیرو بہادرو اٹھو اپنے پیاسے امام کی جنگ دیکھو. اور جب کوئی جواب نہ ملا تو عجب جملہ ہے روایت میں, فرماتے ہیں یا ابطال الصفا و یا فرسان الحیجا ما لی انادیکم فلا تجیبو, اے میرے شیرو اے میرے بہادر کیا ہو گیا مجھ کو, کبھی ایسا نہیں ہوا میں نے تمہیں پکارا ہو اور تم نے میری بات کا جواب نہیں. لاشیں تڑپ اٹھے, مطلب شاید آقا موت نے مجبور کر دیا. لڑتے لڑتے ایک وقت وہ آیا, بس دو جملے ختم ہو. روایت کہتی ایک وقت وہ آیا جب آقا سے گھوڑے پہ سنبھلا لگا, گھوڑے سے زمین پر آئے. روایت کہتی فجعل
جلس الشمر على صدره شمر ملعون جسم أظهر بالصبار عم دور بديتي هالجباه هالي العقيمة كي ساق مهرم بها كي دس مهرم بزول جنان كرده انسان میں اتنا وفاداری نہیں مل سکتی ہے جتنا امام حسین کا اس جانور میں وفا پائی جا رہی ہے روایت کہتی ہے کہ امام گھوڑے سے گر گئے نا تو بار بار یہ لجام دانتوں میں دباتا تھا تاکہ امام حسین کے ہاتھ شاید مطلب اس کا یہ رہا ہو کہ اگر کسی صورت سے یہ لجام پکڑ کے سوار ہو جاتے تو میں ان کو دوڑ کے زینب تک پہنچا دیتا چالیس یزیدیوں کو جانور میں مارا اور جب کسی کی پکڑ میں نہیں آ رہا تھا تو اس ملعون عمر صاحب نے کہا جانے دو دیکھے کیا کرتا ہے روایت کہتی فلما امن الجواد جیسے گھوڑے میں کچھ امن کا احساس ہوا پھر بھاگ کے آ گیا امام حسین کے پاس لیکن لگتا ہے اب مایوس ہو گیا اب لجام نہیں رکھ رہا کہتے ہیں اپنی زلفوں کو پیشانی کو امام کے خون سے رنگین کیا اپنی تاکل امام کے خون سے رنگنے کے بعد تیزی کے ساتھ در خیمہ کی طرف آیا اور کے دروازے پہ کھڑے ہو کے ہنگانا شروع کیا ہم اور آپ جانور کی زبان نہیں سمجھتے نا ہم کو آپ کو نہیں ہم نے ہنگا رہا لیکن اہل بیت تو سمجھتے ہیں نا امام کو تو پتا پانچویں امام امام باقر علیہ السلام نے فرمایا جانتے کیا کہنا تھا جانور کیا اب امام فرماتے ہیں وہ ہن ہنا نہیں رہا تھا اپنی زبان میں کہہ رہا تھا افضلیما افضلیما من امت قتلت ابن بنت نبیہا اللهم ربنا صدق الله العلي العظيم الله
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واحشرنا معهم. پروردگار اس سورہ حمد و توحید و صلوات اور اس ذکر اہل بیت کے ثواب مرحوم اولاد حسین ابن زائد حسین مرحوم کی روح تک پہنچا دے, کہ گناہوں کو بخش دے, جوائر معصومین کی جگہ کرامت کر دے. پروردگار ہمارے گناہوں کو بخش دے, ہمارے ماں باپ کے گناہوں کو بخش دے, ہمیں اعمال صالحہ کی توفیق کرامت فرما. ہم سب کو اس دنیا میں قبر حسین علیہ السلام کی زیارت, آخرت میں شفاعت حسین علیہ السلام نصیب فرما. ہمارے مولا, ہمارے آقا, ہمارے مالک, ہمارے صاحب, ہمارے سید و سردار امام زمانہ کو ہم سے راضی اور خوشنود فرما, حضرت ظہور میں تعجیل فرما. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.